तो सोहार चर्च की सारी कलीसिया को और अपने तमाम सुनने वाले साइमीन को मसीह यीशु में सलाम पेश करता हूँ। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ जिसने आज का हमें खूबसूरत दिन अता किया, ताकि हम सब वहाँ मिलकर एक कदम और खुदा उनके कलाम की अमीर बातों की तरफ बढ़ सके। आमीन। अजीजों, मैं चाहूँगा कि आज मेरे साथ निकालिए दूसरा सलातीन और उसका 7वां बाब, और हम इसकी 5वीं आयत से लेकर 11वीं आयत तक पढ़ेंगे। तारीख का एक बड़ा ही मशहूर वाक़या है, हमने कई दफ़ा इसको पढ़ा है, इस पर गौर भी किया, लेकिन मैं चाहता हूं कि आज हम फिर एक दफ़ा इन बातों पे गौर करें। दूसरा सलातीन उसका 7 बाब और 5वीं आयत से लफ्ज़ों पर गौर कीजिएगा, और चंद एक बातें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि आप बड़ी तवज्जो से पढ़िए और बड़ी तवज्जो से सुनिए। 5वीं आयत में लिखा है, बस वो शाम के वक्त उठे के अरामियों की लश्करगाह को जाएं, और जब वो अरामियों की लश्करगाह के बाहर की हद पर पहुंचे तो देखा वहां कोई आदमी नहीं है, क्योंकि खुदावंद ने रथों की आवाज और घोड़ों की आवाज बल्कि एक बड़ी फौज की आवाज अरामियों के लश्कर को सुनवाई। सो आपस में कहने लगे कि देखो, शाह इस्राएल ने हथियों के बादशाहों और मिस्रियों के बादशाहों को हमारे खिलाफ उजरत पर बुलाया है ताकि वो हम पर चढ़ाएं। इसलिए वो उठे और शाम को भाग निकले और अपने डेरे और अपने घोड़े और अपने गधे बल्कि सारी लश्करगाह जैसी की तैसी छोड़ दी और अपनी जान लेकर भागे। चुनाचा जब ये कोड़ी लश्करगाह के बाहर की हद पर पहुंचे तो एक डेरे में जाकर उन्होंने खाया पिया और चांदी और सोना और लिबास वहां से ले जाकर छिपा दिया, और लौट कर आए और दूसरे डेरे में दाखिल होकर वहां से भी ले गए और जाकर छिपा दिया। फिर वो एक दूसरे से कहने लगे, हम अच्छा नहीं करते, आज का दिन खुशखबरी का दिन है और हम खुश हैं। अगर हम सुबह की रोशनी तक ठहरे रहें तो सजा पाएंगे। बस आओ हम जाकर बादशाह के घराने को खबर दें। सो उन्होंने आकर शहर के दरबान को बुलाया और उनको बताया कि हम अरामियों की लश्करगाह में गए और देखो वहां ना आदमी है ना आदमी की आवाज, सिर्फ घोड़े बंधे हुए और गधे बंधे हुए और खैमे जूं के तू हैं। 11वीं आयत, और दरबानों ने पुकार कर बादशाह के महल में खबर दी। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पे उसकी खास बरकत हो। आमीन। आइए हम कुछ पल के लिए अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को झुकाएं और अपने आप को खुदावंद के हुजूर में रखें। खुदावंद के नाम को मुबारक कहें। हालेलुया जीसस। ऐ आसमान और जमीन के खालिक और मालिक जिंदा जलाली आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदावंद आपकी शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त के लिए, इस मौका के लिए, इस पल के लिए जो आपने हमारी जिंदगी में अता किया। खुदावंद यीशु जी, हम मेहनत करते हैं कि अपने कलाम के वसीला से तमाम सुनने वालों को, तमाम जानों को, अपने बच्चों को बड़ी तकवीत दीजिए, हमारे दिल की आंखों को रोशन कीजिए, सुनने वाले कान दीजिए, बड़ी हदायत और रहनुमाई कीजिए। खुदावंद अपने बच्चों को छुइए और ब्लेस कीजिए यीशु जी। ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और कदूस नाम में, आमीन। अजीजों, जैसे कि हमने दूसरा सलातीन और उसके 7वें बाब में इस पैसेज को पढ़ा, इस पैसेज के अंदर हमें तारीख का एक वाकया देखने को मिलता है, लेकिन जब हम इस वाकये पे गौर करते हैं तो हमें ये मालूम पड़ता है कि दूसरा सलातीन में जहां पर यह पैसेज कोट किया गया, जहां पर यह वाकया पेश आया, इससे पहले बनी इस्राएल कौम की सूरत हाल बड़ी ही संगीन थी। सामरिया का शहर जिसके अंदर काल पड़ा हुआ था, लोग भूख से मर रहे थे और हालत इस कदर बिगड़ी हुई थी। इस सारी कंडीशन के बारे में आप दूसरा सलातीन 6ठे बाब में देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। वहां पर कंडीशन कैसी थी, सूरत हाल कैसी थी। इस कदर हालात बिगड़ चुके थे कि गधे का सर काट कर उसको बेचा जा रहा था खाने के लिए। लोग अपने बच्चे तक ज़िबा करके खाने को मजबूर हो गए थे। इस कदर सूरत हाल बिगड़ गई थी कि बच्चे, जवान, बूढ़े भूख से मर रहे थे। उसका सबब यह था कि अरामी फौज के बादशाह ने बनी इस्राएल कौम के शहर सामरिया का मुहासरा कर दिया था, इनका खाना पीना बंद कर दिया था, जिसकी वजह से शहर के अंदर काल पड़ गया था। लोग भूख से तड़प रहे थे, भूख से मर रहे थे। और इन्हीं हालात के अंदर हमें स्ट्रेंज प्रीचर्स दिखाई देते हैं जिनके पास एक स्ट्रेंज मैसेज था।
ان کے پاس ایک زبردست پیغام تھا. They are the strange messengers. ان کے میسج کے اندر ایک قوت تھی, تسلی تھی, اطمینان تھا. اور میں چاہتا ہوں کہ آج آپ بھی میرے ساتھ تاریخ کے اس واقعے پہ غور کریں اور ان اسٹرینج میسنجر سے ملاقات کیجئے. ملیے ان سے, ان کے حالات پر غور کیجئے, ان کی حالت پر غور کیجئے اور دیکھیے کہ ایسی کیا بات تھی کہ جو ان کے پیغام میں اتنی قوت تھی, اتنا زور تھا, جس سے پورے کے پورے شہر کے حالات بدل کے رہ گئے. میں جب اس پیسج کو پڑھتا ہوں, میں جب ان آیات پر غور کرتا ہوں تو 3 ایسے پوائنٹس ہیں, 3 ایسی باتیں ہیں جو میرے سامنے آتی ہیں, اور یہی 3 پوائنٹس میں آپ کے سامنے بھی رکھنا چاہتا ہوں. لیکن ہمیشہ کی طرح میں کہوں گا کہ فقط انہی نقطوں پر تکیہ مت کیجئے گا, خود سے بھی خلوت میں بھی کبھی ان پیسجز کو, ان چیپٹرز کو, ان آیات کو پڑھیے گا, ان پر غور کیجئے اور پھر دیکھیے خداوند کا روح کیسے دل کی آنکھوں کو روشن کرتا ہے. اس پیسج کے اندر 3 ایسے پوائنٹس ہیں. سب سے پہلی بات ڈیلائٹ, خوشی. دوسری بات ڈیلیما, کشمکش. اور تیسری بات ڈیسیژن, فیصلہ. یہ 3 ایسے نقطے ہیں جو میرے سامنے آئے جب میں اس پیسج کو پڑھتا تھا. لیکن میں چاہوں گا کہ ہم باری باری ان تینوں پوائنٹس پہ بات کریں, ان کے اوپر غور کریں. تو ہم سب سے پہلے نقطے پہ بات کریں گے ڈیلائٹ. آپ ملاقات کیجئے ان 4 کوڑیوں سے. They are the strange preachers, they are the strange messengers, جن کے پاس ایک زبردست پیغام تھا. لیکن اس سے پہلے کہ ہم ان کی حالت اور ان کے پیغام پہ غور کریں, ذرا ان سے ملاقات کر لیجئے. خداوند کا کلام ہمیں یہ بتاتا ہے کہ یہ کوڑی تھے. ہم نے 5ویں آیت سے پڑھنا شروع کیا, لیکن تھوڑا پیچھے سے دیکھیے, 3ری اور 4تھی آیت کو بھی اگر ساتھ میں لائیے تو آپ کو ان کی حالات کی سمجھ آ جائے گی. یہ کوڑی ہیں اور ان کی صورتحال بگڑی ہوئی اور یہ شہر سے نکالے ہوئے تھے. کوڑی لوگوں کو شہر کے اندر رہنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. اگر اس دور میں کسی شخص کے اوپر یہ ثابت ہو جاتا کہ یہ کوڑ جیسی بیماری میں مبتلا ہے تو اس کو شہر سے باہر نکال دیا جاتا, شہر کے پھاٹک سے دور کر دیا جاتا. مطلب ایسا شخص جو کوڑ کے مرض میں مبتلا ہوتا وہ سوشلی طور پر, سماجی طور پر بھی اپنے معاشرے سے کٹ جاتا تھا, وہ اپنے خاندان سے کٹ جاتا تھا, وہ اپنے مذہب سے کٹ جاتا. نہ اس کو شہر میں آنے کی اجازت اور نہ خداوند کے گھر میں عبادت کرنے کی اجازت ہوتی. ایسا شخص پورے طور سے معاشرے سے کاٹ دیا جاتا اور شہر کے پھاٹک سے باہر زندگی گزارنے پر ایسا شخص مجبور ہو جاتا تھا. وہ شخص جس کی زندگی کوڑ میں مبتلا ہوتی, جو ایسے جسمانی مرض میں مبتلا ہوتا, اور جب یہ ثابت ہو جاتا کہ ہاں جو مرض اس شخص کے جسم پر ہے یہ کوڑ ہی ہے, تو اس کے خاندان والے اس کی موت کا انتظار نہ کرتے کہ جب یہ مرے گا تب اس کا جنازہ پڑھا جائے گا, کیونکہ کسی کو بھی اس سے ملاقات کرنے کی اجازت نہیں ہوتی تھی. اس کی حیات کے اندر ہی جب اس شخص کو جلا وطن کر دیا جاتا, شہر سے باہر نکال دیا جاتا, اس کے زندہ ہوتے ہوئے اس کے خاندان والے اس کا جنازہ پڑھ لیتے تھے, کیونکہ اب وہ شخص جس کے بدن پہ کوڑ نکل آیا اس کی موت یقینی ہے. یہ 4 لوگ, یہ چاروں کے چاروں کوڑی ہیں. یہ معاشرے سے نکالے ہوئے ہیں, سوسائٹی سے نکالے ہوئے ہیں, مذہبی لوگوں سے دور ہیں, خداوند کی حضوری سے دور, اور یہ شہر کے پھاٹک پہ گزر بسر کرتے. کوئی ان کو کھانا مہیا نہیں کرتا تھا, بلکہ جو چیزیں لوگ کوڑے کے اندر پھینکتے یہ اسی کے اندر اپنے لیے کھانے پینے کی چیزیں تلاش کرتے, اسے کھاتے. مطلب ان کی جسمانی حالت, ان کی زندگی کسی جانور سے کم نہیں تھی. لیکن یہ ممکن تھا کہ شاید کسی جانور پہ کبھی کوئی انسان رحم کرتا, لیکن ان کے اوپر کبھی رحم نہ کیا جاتا. اگر کوئی شخص کسی کوڑی کو اپنے نزدیک آتے دیکھتا تو اس کو اجازت تھی کہ وہ اٹھا کر اس کو پتھر مارے اور پتھر مار کے اپنے سے دور کرنے کی کوشش کرے. ان پر کسی صورت رحم کرنے کی اجازت نہیں تھی, بلکہ لوگ ان سے جہاں تک ہو سکتا کنارہ کرتے اور اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتے. یہ وہ لوگ ہیں جن سے اس پیسج کے اندر, اس چیپٹر کے اندر ہماری ملاقات ہوتی ہے. ہم جب 3ری آیت سے پڑھنا شروع کرتے وہاں پہ لکھا انہوں نے ایک ڈیسیژن لیا, فیصلہ لیا کہ ایسے کہ مرن ہی ڈے ہیں ہم. ارے ہم اپنے لوگوں میں تو جا نہیں سکتے. وہ دیکھو سامنے
دشمن کے کیمپ لگے ہوئے ہیں، آؤ وہاں پہ جا کے درخواست کرے، وہاں پہ جا کے ماتم کرے، ان کے سامنے گڑ گڑائے، روئے، شاید وہ ہم پر رحم کر دے، اگر رحم کر دیا تو شاید کچھ کھانے کو مل جائے گا، ورنہ ہم ویسے بھی مر رہے ہیں، دشمن کے ہاتھ سے بھی مر جائیں گے تو کیا فرق پڑتا ہے۔ انہوں نے یہ ارادہ کیا، اور جب سورج ڈوبا تو یہ فیصلہ کیا کہ ہم رات کے اندھیرے میں جائیں گے۔ خداوند کا کلام یہ بتاتا ہے کہ جب یہ لوگ وہاں پر پہنچے، یہ شاک ہو گئے، یہ پریشان ہو گئے، یہ ہکے بکے رہ گئے، کیونکہ دشمن کے خیمے، دشمن کے کیمپ بالکل خالی تھے، ان کے رتھ موجود تھے، ان کے گھوڑے، ان کے گدھے موجود تھے، ان کی ساری شاہی چیزیں، شاہی لباس، خوراک، جواہرات، سونا چاندی، ہر ایک ضروریات کی چیز وہاں پر موجود تھی، لیکن دشمن موجود نہیں تھا۔ ان لوگوں نے اپنی قسمت پر خوشی کا نعرہ بلند کیا، خوش ہو گئے، شادمان ہو گئے۔ They are so happy۔ ارے یہ جو روٹی کے ایک نوالے کو ترستے تھے، آج ان کے سامنے کھانے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، اور کھانا بھی کوئی معمولی کھانا نہیں، یہ شاہی خوراک تھی۔ یہ جن کا لباس پھٹا ہوا تھا، جن کے کپڑے چتھڑوں میں بدل گئے تھے، ان کے سامنے اب شاہی پوشاک تھی پہننے کے لیے۔ ارے یہ جو غریب تھے، جن کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، اب ان کے سامنے سونے اور چاندی کے ڈھیر تھے۔ ارے دیکھو ان کے اوپر کیسا فضل ہوا، خداوند نے ان کی ساری ضروریات کو پورا کیا۔ ان کے پاس خوراک کی کمی تھی، خداوند نے خوراک مہیا کر دی۔ ان کے پاس لباس کی کمی تھی، خداوند نے پوشاک مہیا کر دی۔ ارے یہ غریب تھے، خداوند نے ان کو بھر دیا سونے اور چاندی سے۔ یہ وہ برکتیں ہیں، یہ وہ نعمتیں ہیں جن پر ان کی اپنی کوئی محنت نہیں، کوئی جدوجہد، کوئی کوشش نہیں، لیکن اس کے باوجود یہ سب کچھ ان کو ملا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جن کے بارے میں شاید انہوں نے اپنی پوری زندگی کبھی سوچا نہ ہو، شاید اس پوشاک، ان جواہرات کے بارے میں کبھی انہوں نے سوچا نہ ہو، کبھی ان کو چھوا نہ ہو، کبھی دیکھا نہ ہو، لیکن آج یہ ان کے اوپر فضل ہوا کہ جن چیزوں سے یہ آراستہ ہے، جن چیزوں سے یہ لطف اندوز ہو رہے ہیں، ارے جن سے یہ خوش ہے، آج خداوند نے ان کو وہ سب چیزیں مہیا کر دی۔ They are so happy۔ ان کے پاس آج خوراک ہے، ان کے پاس اچھی پوشاک ہے، ان کے پاس جواہرات ہے، سونا ہے، چاندی ہے، ہر ایک چیز ان کے پاس ہے۔ And they are so happy۔ یہ ان چیزوں کو لیے پھر رہے ہیں جس کے یہ حقدار نہیں تھے۔ یہ ہمیں خداوند کے فضل کی ایک تصویر نظر آتی ہے۔ میں جب ان کوڑیوں کی خوشی اور شادمانی کو دیکھتا ہوں، ارے یہ مجھے ہر اس گنہگار انسان کی تصویر پیش کرتے ہیں جو گناہ میں ہے، ہر وہ انسان جو گناہ میں اور روحانی تاریکیوں کا شکار، ارے جس کی اپنی کوئی ویلیو، کوئی سٹیٹس نہیں، دنیا سے رد کیے ہوئے، دھتکارے ہوئے، چھوڑے ہوئے اور پھینکے ہوئے، لیکن جس دن مسیحا سے ملاقات ہو گئی، ارے نجات مل گئی۔ نجات جب مل جاتی ہے تو گنہگار خوشی اور شادمانی کرتا ہے، کیونکہ وہ جن چیزوں کا حقدار نہیں ہوتا، جن چیزوں کے لیے وہ کیپیبل نہیں ہوتا، خداوند اس کی زندگی میں وہ ساری چیزیں مہیا کر دیتا ہے۔ اگر وہ خوش اور شادمان نظر آتا ہے، that is the reason کہ اس کے اوپر فضل ہو گیا ہے، ارے خداوند کا رحم ہو گیا ہے۔ میں جب ان کو خوش اور شادمان دیکھتا ہوں تو یہ ایک ایسے شخص کی تصویر پیش کرتا ہے جس کا ماضی شاید کبھی گناہ میں تھا، لیکن جس دن نجات مل گئی، مسیح یسوع سے ملاقات ہو گئی، اس دن زندگی بدل گئی۔ اس دن خداوند نے ان چیزوں کا بھی مختار بنا دیا شاید جس کا وہ کبھی حقدار نہیں تھا، جس کے لیے وہ کیپیبل نہیں تھا۔ خداوند یہ کہتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں کے لیے ایسی چیزیں رکھ چھوڑتا ہے جو شاید کبھی نہ کسی انسان کے ذہن میں آئی، اور نہ کسی نے سوچی، اور نہ کسی نے دیکھی، نہ کسی نے جانی۔ یہ اپنے روپے پیسے سے، اپنے کوشش، اپنی محنت کی کمائی سے یہ چیزیں نہیں خرید سکتے تھے، یہ اس قابل نہیں تھے۔ آج دیکھو خداوند نے پال دیتا اور یہ خوش اور شادمان نظر آ رہے ہیں۔ This is the picture of believer جو پہلے کبھی گناہ آلودہ زندگی میں تھا، جس کی روح کو کوڑ لگا ہوا تھا، دنیا میں رد کیا ہوا، پھینکا ہوا، دھتکارا ہوا، لیکن جس دن مسیحا سے ملاقات ہو گئی، نجات مل گئی، اور پھر خداوند نے ساری ضرورتوں کو پورا کرنا شروع کر دیا۔ ہاللیلویا۔ پہلی بات ڈیلائٹ، دوسری بات ڈیلیما۔ دیکھو کیڑی کشمکش پی گئے نے۔
8वीं आयत पे गौर कीजिए, इन्होंने शाही खुराक देखी, खुशी से भर के इन्होंने खाना शुरू कर दिया, क्योंकि वो इसी के लिए तो आए थे, इसी खुराक के लिए तो अपनी जान रिस्क पे लगाई थी इन्होंने खाना शुरू कर दिया। सोना चांदी देखा, वो भी इतनी मिकदार में जैसे बादशाहों, शहजादों, नवाबों के महल में उनकी आरामगाह में देखने को मिलता है। What a place, what a location। अरे देखो ये पोशाक, इन्हें अपने गंदे कपड़े, मैले कपड़े ला देते ते शाही पोशाक पा ली। What a blessing, खुदावंद ने ब्लेस कर दिया। अरे खुदावंद ऐसे ही ब्लेस करता है गुनहगार को, जिस पर खुदावंद का फजल होता है, जिसको निजात मिल जाती है। खुदावंद उसकी गुनाह आलूदा चिथड़ों से भरी हुई पोशाक को उतारता है और सफेद महीन कतानी रास्तबाजी का लिबास उसको पहना देता है, जो निशान है उसकी निजात का। इन्होंने अपने चिथड़े लाए, गंदे गलीज कपड़े उतारे, शाही पोशाक पहन ली। लो जी, एटीट्यूड चेंज हो गया। इन्होंने खाना शुरू किया। अब समझ नहीं आ रही, अचानक जेहन च ख्याल आया सेव करो। इन्होंने चीज़ा एक खैबर च कड्डियां ते जाके लुकानियां शुरू कर दिया। फूड स्टोर किया जा रहा है, सोना चांदी स्टोर किया जा रहा है, शाही लिबास छुपाया जा रहा है, कहीं कोई और आके लेना जाए। दिस इज सेल्फिश थॉट। ये अपनी ब्लेसिंग को छुपा रहे हैं, ये नहीं चाहते कि इनकी ब्लेसिंग का किसी को पता चले। दे डोंट वांट टू शेयर। खुदावंद ने इनको ब्लेस किया, खुदावंद ने इनको भर दिया। ये इस लायक नहीं थे, कैपेबल नहीं थे, लेकिन खुदावंद का फजल इनके ऊपर हुआ। अब जब खुदावंद का फजल इनके ऊपर हुआ, देखो केड़ी कशमकश ने, इन्होंने लगा कि हम इसको छुपाएंगे तो ये काम सही रहेगा, इन्हें शैवा लुकानियां शुरू कर दी। एंड दिस इज अ सेल्फिश स्पिरिट। क्रिश्चियन स्पिरिट ऐसी नहीं होती। एक मसीही का, एक ईमानदार का एटीट्यूड ऐसा नहीं होता। अरे एक वो ईमानदार जिसको खुदावंद भर देता है, जिसके ऊपर फजल होता है, जिसको खुदावंद बरकतों से भरता है, उसके ऊपर रिस्पांसिबिलिटी ये है, डोंट हाइड योर ब्लेसिंग्स। अपनी बरकतों को मत छुपाइए। अरे दूसरों से शेयर कीजिए, अपने इर्द गिर्द निगाह कीजिए। बथेरी ऐसी जाने हैं जो भूखी है, प्यासी और तरसी हुई है। अरे बथेरे ऐसे लोग हैं जो उन बरकतों, उन नेमतों से महरूम है जिनसे खुदावंद ने आपको भरा और भरपूर किया। अरे मिलिए उनसे, क्योंकि बथेरों को आपकी ब्लेसिंग की जरूरत है, आपकी फेलोशिप की जरूरत है। अरे उनसे मिलिए, उनसे शेयर कीजिए। उनको आपकी सपोर्ट की जरूरत है, उनको आपके साथ की जरूरत है। अपने गिरदो नवा में गौर कीजिए, देखिए कितने ऐसे जरूरतमंद हैं। अरे जिनको आपकी इमोशनल सपोर्ट की जरूरत हो, जिनको आपकी फिजिकल सपोर्ट की जरूरत हो, जिनको आपकी स्पिरिचुअल सपोर्ट की जरूरत हो, जिनको आपकी फाइनेंशियल सपोर्ट की जरूरत हो, डोंट हाइड योर ब्लेसिंग्स। दिस इज नॉट द क्रिश्चियन एटीट्यूड। एक ईमानदार का रवैया तो ये होता है कि अपने वो सोर्स को दूसरों से शेयर करता है। जो बरकत मैंने पाई, ये मेरा भाई, ये मेरी बहन, ये भी इन बरकतों से आसूदा हो, ताकि खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल मिले। इन्होंने शहवाम चुकियां ते लुकानियां शुरू कर दिया। दिस इज द सेल्फिश स्पिरिट। और आज भी बथेरे ऐसे ईमानदार हैं जो बरकतें लेना तो चाहते हैं, लेकिन फिर शेयर करना नहीं चाहते। अरे ऐसे मसीही मत बनिए। ये एक मसीही की स्पिरिट नहीं है। मसीह की एक ईमानदार की स्पिरिट तो ये है, शेयर योर ब्लेसिंग्स। अरे मिलिए, देखिए जरूरतमंद, मोहताज, उनसे बात कीजिए। दे नीड योर सपोर्ट, दे वांट टू बी ब्लेस्ड लाइक यू। 9वीं आयत में देखिए चेंज कैसा आया। 8वीं आयत में इनको लगा कि नहीं नहीं नहीं, हमने बड़ा बर्दाश्त किया है, हम हकदार है, हमारा राइट बनता है, असी बड़ी भुख वेखी है, बड़े हालात बिगड़े सन। आज अगर ये है तो एवं नहीं है, साथ बड़े औखा टाइम वेखिया है। इन्होंने वह लगता सी शायद। 9वीं आयत के अंदर एकदम एहसास होना शुरू हो गया। गौर कीजिए 9वीं आयत पे। इन्होंने चीजें छुपा रहे, खुराक छुपा रहे, पोशाक छुपा रहे, सोना चांदी छुपा रहे। छुपाते छुपाते
इनको एहसास होना शुरू हो गया हम ठीक नहीं कर रहे, this is not right, this is wrong, to hide your blessing, this is wrong, अरे दूसरों से छुपाना ये ठीक नहीं है, किसी की मदद ना करना ये ठीक नहीं है, हम जो कर रहे हैं ये अच्छा नहीं कर रहे, this is not right, अरे ये तो खुशी की बात है और खुशी की बात छुपाई नहीं जाती, खुशी की बात तो बताई जाती है, हम ठीक नहीं कर रहे, हम सही ट्रैक पर नहीं है। आहिस्ता आहिस्ता इनके अंदर ये एहसास पैदा होना शुरू हो गया। मैं गौर कर रहा था ये एहसास पैदा किस तरह से हुआ। अब गौर कीजिए, दे आर वेरी बिजी, खुराक छुपाई जा रही है, पोशाक छुपाई जा रही है, सोना चांदी छुपाया जा रहा है, इन्होंने शाही लिबास अपने कोर वाले बदन के ऊपर पहना और ये भागते दौड़ते और बिजी नजर आ रहे, एक खेमे से निकले, चीजें उठाई और छुपाने के लिए दौड़े गए, वापस लौटे, दूसरे खेमे की तरफ बढ़े, जो चीज अच्छी और पुरकशिश नजर आई उसको उठाया और छुपाने के लिए भागते गए, एक दूसरे को देखते खुशी से, मुस्कुराहट से। लेकिन ऐसा करते करते जब इनकी निगाह एक दूसरे के जिस्म पे पड़ी तो बदन तो अब भी कोर से भरा हुआ था। अगर चाहे इनके हालात बेहतर हैं लेकिन हालत अभी भी बेहतर नहीं है। They are still in a bad condition. खुशहाली के बावजूद इनकी बदनी कमजोरी, वीकनेस still there. अरे ये अंदर से अभी भी बीमार है, अंदर से ये अभी भी कमजोर है। हालात तो बेहतर हो गए मगर अभी तक हालत बेहतर नहीं हुई। इन्होंने जब एक दूसरे के बदन पे गौर करना शुरू किया, कोर अभी भी वही का वही है। आहिस्ता आहिस्ता इस बात ने दिल पर चोट करनी शुरू कर दी, एहसास होना शुरू हो गया, वी आर नॉट राइट, अरे हम सही नहीं है। जब इनके साथ खानदान थे, फैमिली थी, तब ये लग्जरीज नहीं थी जिंदगी की, और आज देखो जब इनके पास लग्जरीज हैं, जिंदगी की हर चीज है, आज इनके पास फैमिलीज नहीं है। व्हाट आर ट्रेजेडी। क्या आप कभी ऐसी सूरत हाल से दो चार हुए कि जब फैमिली के साथ तो थे, पूरा खानदान था, तो शायद जिंदगी की लग्जरीज नहीं थी, लेकिन अब जबकि जिंदगी की लग्जरीज हैं, लाइफ स्टाइल अच्छा है, तो शायद वैसा पूरा खानदान साथ नहीं। ये भी ऐसी ही सूरत हाल से दो चार थे। आज इनके साथ इस दिन को सेलिब्रेट करने के लिए नो फैमिली मेंबर, अरे कोई खानदान का फर्द इनके साथ नहीं है। जब इन्होंने एक दूसरे की हालात पे गौर किया तो इन्हें ये एहसास हुआ, वी आर एट द रॉन्ग साइड, अरे हम गलत कर रहे हैं, दैट इज नॉट राइट, ये सही नहीं है। इनकी खुशहाली ने इनकी कमजोरी को दूर ना किया। कभी किसी ऐसे शख्स से मुलाकात हुई कि जिसके हालात तो बेहतर होते चले जाए मगर उसकी हालत बेहतर ना हो, उसकी वीकनेसेस जो की तू हो, उसकी कमजोरियां वैसे की वैसी हो, उसकी खुशहाली उसकी कमजोरी को दूर ना कर पाए। जब इन्होंने एक दूसरे की जिस्मानी हालत को देखा तो ये एहसास पैदा हो गया कि ये लग्जरीज, ये शान और शौकत, ये सोना और ये चांदी, अरे ये हमारी मौत को हमसे दूर नहीं कर सकती। ये मुमकिन है कि आज अगर हम सोने चांदी, खुराक और पोशाक को छुपा रहे हैं, कल अगर मौत का शादिया ना बच गया और हमारी मौत का दिन आ गया तो ये शान और शौकत इसी दुनिया में रह जाएगी और किसी के काम ना आएगी। दिस इज नॉट राइट। इनके अंदर ये एहसास पैदा हुआ, वी शुड शेयर, अरे हमें दूसरों को बताना चाहिए। इनके पास एक पैगाम था, खुशी की खबर थी, दे हैव अ गुड न्यूज। इनके पास ये खुशखबरी थी और ये खुशखबरी शहर के लोगों के लिए मुफीद थी, कारगर थी, उनको ऐसी खुशखबरी की जरूरत थी। इनकी इस खुशखबरी के अंदर जिंदगी थी, इस खुशखबरी के अंदर उम्मीद थी, इस खुशखबरी के अंदर तसल्ली थी, और शहर के लोगों को ऐसी खुशखबरी की तलाश थी। इनके अंदर ये एहसास पैदा होना शुरू हो गया। और यही एक नुक्ता है जहां पर एक गवाह का जन्म होता है। दूसरों के लिए एहसास, दूसरों के लिए दिल में बोझ, दूसरों की फिक्र, दूसरों के लिए दर्द,
کے دل میں یہ احساس پیدا ہوا کہ یہ خوشی کی خبر تو ہمیں دوسروں کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے، انہوں نے فوراً چیزوں کو چھپانا بند کیا اور فیصلہ کیا کہ ہم شہر میں جائیں گے۔ آج بھی دنیا محتاج ہے، بھوکی ہے، پیاسی ہے، اور آپ کے پاس بھی ایک خوشی کی خبر ہے۔ You have a good news۔ ارے یہ خوشی کی خبر، یہ خوشی کا پیغام ہے۔ آپ کے پاس جو پیغام ہے یہ پیغام صلیب ہے، ارے یہ نجات کا پیغام ہے، اور دنیا کو اس پیغام کی ضرورت ہے، کیونکہ اس پیغام ہی میں تسلی ہے، اطمینان ہے اور زندگی ہے، اور دنیا کو آج ایسے پیغام کی ضرورت ہے۔ کیا آپ تیار ہیں مسیح کا گواہ بننے کے لیے؟ کیا آج آپ اس خوشخبری کو دوسروں سے شیئر کرنے کے لیے تیار ہیں؟ What are strange messengers۔ ارے دیکھیے ان میسنجرز کو ملیے، ان کی حالت دیکھیے۔ اگرچہ انہوں نے خود غرضی کا ثبوت دیا، لیکن پھر یہ احساس پیدا ہونا شروع ہو گیا، ارے ہم یہ ٹھیک نہیں کر رہے، یہ تو خوشی کا دن ہے اور ہمیں اس خوشخبری کو دوسروں سے شیئر کرنا چاہیے، کیونکہ شہر کے اندر بتھیرے ایسے لوگ ہیں جن کے لیے یہ خوشی باعث زندگی ثابت ہوگی، جن کے لیے یہ خبر باعث زندگی ثابت ہوگی۔ آمین۔ پہلی بات ڈیلائٹ، دوسری بات ڈیلیما، اور تیسری بات ڈیسیژن۔ ان چاروں نے آپس میں بات کی اور پھر ایک نقطے میں پہنچے، انہوں نے ایک فیصلہ لیا، اور کیا زبردست فیصلہ لیا، کیونکہ ان کے اس ایک فیصلے سے زبردست نتائج سامنے آئے۔ ان کے اس ایک فیصلے سے پورے شہر کے اندر تبدیلی آ گئی، ان کے اس ایک فیصلے سے زندگیاں بدل گئی، ان کے اس ایک فیصلے سے مایوسی جاتی رہی، نا امیدی جاتی رہی، زندگی کی لہر دوڑ گئی۔ ارے جہاں پر موت دندناتی پھرتی تھی وہاں پھر سے زندگی لوٹ آئی، ان کے اس ایک مثبت فیصلے سے۔ غور کیجیے گا، اس نقطے پہ غور کیجیے، یہ کوڑی ہے اور کوڑیوں کو شہر کے اندر آنے کی پرمیشن نہیں ہے۔ اگر کسی کوڑی کو شہر کے اندر مجمع میں دیکھا جائے تو اس کو سنسار کرنے کی پرمیشن تھی، لیکن انہوں نے فیصلہ کیا ہم شہر میں جائیں گے، ہم لوگوں کو بتائیں گے، we will share the good news۔ ارے ہمارے پاس خوشخبری کا پیغام ہے، ہم اس خوشخبری کے پیغام کو اپنے سینے میں دفن نہیں رکھیں گے، بلکہ ہم اسے شہر کے لوگوں تک پہنچائیں گے تاکہ یہ بات ان تک بھی پہنچے، کیونکہ شہر کے لوگوں کو اس کی ضرورت ہے۔ اس کا مطلب جس کے پاس خوشخبری ہوتی ہے ارے وہ دلیر ہو جاتا ہے۔ ان کے اندر سے خوف جاتا رہا، یہ دلیر ہو گیا کیونکہ ان کے پاس خوشخبری تھی اور یہ خبر سچی تھی، اور جس کے پاس سچی خبر ہوتی ہے اس کے اندر کانفیڈنس آ جاتا ہے، خوشخبری دلیر بنا دیتی ہے۔ ان کی جان کو رسک تھا، یہ مارے جا سکتے تھے، یہ آج تک جب سے یہ شہر سے نکالے گئے آج تک یہ شہر میں نہیں گئے، لیکن جس دن ان کو خوشخبری مل گئی، ارے جس دن ان کو یہ سچی خبر مل گئی، اس دن اب یہ زندگی بھی داؤ پر لگانے کے لیے تیار ہے۔ جس شہر میں ان کو جانے کی اجازت نہیں تھی، یہ دلیر ہو گئے، ہماری جان جاتی ہے تو جائے، لیکن ہم کوشش کریں گے کہ وہ جو شہر میں باقی بچے ہیں ارے وہ نہ مر جائے، ان تک یہ بات پہنچے تاکہ وہ زندگیاں بچی رہیں۔ اس کا مطلب یہ جس کے پاس خوشخبری ہوتی ہے وہ دلیر ہو جاتا ہے۔ خوشخبری کے کام میں جان ہر وقت رسک پہ رہتی ہے، موت کا خطرہ لاحق رہتا ہے۔ یہ اچھی طرح جانتے تھے کہ لوگ ان کی باتوں پہ یقین نہیں کریں گے، لیکن اس کے باوجود ان کو لوگ کیا کہیں گے اس بات کی پرواہ نہیں تھی، بلکہ ان کو اس چیز کی فکر تھی کہ لوگوں تک یہ بات پہنچنی چاہیے، لوگ اس خوشخبری سے محروم نہ رہیں، دوسروں کے لیے بوجھ، دوسروں کے لیے درد، دوسروں کے لیے تڑپ، دوسروں کے لیے دل میں ترس۔ ارے یہ مسیح کی محبت ہے، یہ خدا کی محبت ہے، جس کے اندر خوشخبری ہوتی ہے، جس کے پاس گڈ نیوز ہوتی ہے، ارے اس کے اندر مسیح کی محبت ہوتی ہے، وہ دوسروں کے لیے بوجھ سے، فکر سے، تڑپ سے اور ترس سے بھرا رہتا ہے، وہ اس بات کی
فکر نہیں کرتا کہ لوگ مجھے کیا کہیں گے، بلکہ وہ اس بوجھ سے بھرا رہتا ہے کہ یہ گڈ نیوز، ارے یہ خوشخبری ان جانوں تک پہنچنا لازم ہے، خواہ لوگ کچھ بھی کہیں، لوگ میرے ساتھ کیسا ہی رویہ کیوں نہ رکھے، پاگل میرے سے منہ گال نہ کرن، لیکن میری جاب یہ ہے کہ میں خوشخبری سناتا رہوں گا۔ ان کو اپنی جان کی پرواہ نہیں تھی، لوگوں کے ایٹیٹیوڈ کی پرواہ نہیں تھی، یہ دلیر ہو گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بات پر اور غور کیجئے گا، ان کے پاس خوشخبری ہے، خوشخبری پیش کرنے والے خود تکلیف میں ہیں، ان کا بدن ابھی بھی کوڑ میں ہے، یہ اپنے لبوں سے تو خوشی کی بات سنا رہے ہیں لیکن خود یہ تکلیف میں ہے۔ اس کا مطلب یہ عین ممکن ہے کہ خوشخبری سنانے والا ہر وقت خوش نہ ہو، یہ عین ممکن ہے کہ جو گڈ نیوز دیتا ہے وہ بیڈ کنڈیشن میں ہو، یہ عین ممکن ہے کہ جس کے وسیلہ سے آپ تک خوشخبری پہنچتی ہے، آپ کے لیڈرز، آپ کے رہنما، آپ کے پاسبان، آپ کے پاسٹر حضرات، ارے جن کے وسیلہ سے خوشی کا پیغام، خوشخبری کی بات آپ تک پہنچتی ہے، یہ عین ممکن ہے کہ وہ خوشخبری تو پیش کرتے ہیں لیکن بذات خود وہ کہیں نہ کہیں کسی تکلیف سے، کسی درد سے دوچار ہوں۔ Pray for your elders، ارے اپنے پاسبانوں کے لیے، اپنے لیڈرز کے لیے، اپنے پاسٹرز کے لیے، اپنے رہنماؤں کے لیے دعا کیجئے، کیونکہ وہ بھی انسان ہے آپ کی طرح، وہ بھی آزمائشوں میں سے گزرتے، آپ کی طرح وہ بھی تکلیفوں کا سامنا کرتے، آپ کی طرح وہ بھی بعض اوقات حالات میں جکڑے جاتے۔ They need your prayers، ارے انہیں آپ کے دعاؤں کی ضرورت ہے۔ جس طرح بنی اسرائیل قوم اپنے لیڈر، اپنے رہنما داؤد بادشاہ کے لیے دعائیں کرتی ہے، مصیبت کے دن خداوند تیری سنے، یعقوب کے خدا کا نام تجھے بلندی پر قائم کرے، وہ مقدس سے تیرے لیے کمک بھیجے، وہ سیون سے تجھے تقویت بخشے۔ Keep praying for your pastors, for your leaders، ارے وہ جو خوشی کا پیغام، خوشخبری کی باتیں آپ تک پہنچاتے ہیں وہ بھی تکلیف سے دوچار ہو سکتے ہیں۔ They need your prayers، ارے ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ کئیاں نوں لگتا ہے کہ جڑا بہت دعاواں کردا ہے اوے اونوں تے کسے شاید دی کمی نہیں ہونی، جڑا بندہ بہت کلام سناندا، جڑا بہت کلام دی گہرائیاں تو واقف ہے، وہ تے اینٹنٹ آزمائشاں چوں نکل جاندا ہونا ہے، وہ تے خداوند دے بول یو آر رانگ، ایسا نہیں ہے۔ پاسبان، لیڈر، دعائیں کرنے والا، کلیسیا کا بوجھ لینے والا، کلام پیش کرنے والا، ارے وہ بھی انسان ہے، وہ بھی آزمائشوں اور تکلیفوں سے دوچار ہوتے مگر اپنی ذمہ داری سے منہ نہیں پھیرتے اور خوشی سے خوشخبری کا پیغام سنائے چلے جاتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا، ایسا ممکن ہے کہ خوشخبری کا پیغام سنانے والا شاید اندر سے خود خوش نہ ہو، شاید اندر سے کہیں وہ بھی کسی تکلیف سے دوچار ہو، وہ بھی کسی پین سے، کسی آزمائش کا سامنا کر رہا ہو۔ He needs your prayer، ارے انہیں آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ Keep praying۔ یہ 4 strange messengers خوشخبری کا پیغام سنانے والے پورے شہر کو خود موت کی کگار پہ کھڑے ہیں، آج مار دینے کل مار دینے، لیکن دوسروں کو زندگی کا پیغام سنا رہے ہیں، خود تکلیف میں ہے لیکن ان کا مقصد یہ ہے کہ دوسرے تکلیف میں نہ رہیں، ارے ان کی تکلیف جاتی رہے، خود پین میں ہے لیکن یہ چاہتے ہیں کہ دوسروں کی پین جاتی رہے۔ What are strange messengers؟ ان کی کوشش یہ تھی کہ اس خوشخبری کو دوسروں سے شیئر کیا جائے۔ آج ایک خوشخبری آپ کے پاس بھی ہے اور آپ کے ارد گرد بھی بتھیرے ایسے ہیں جو اس خوشخبری کو سننا چاہتے ہیں۔ یہ خوشخبری، یہ خوشی کی خبر جو آپ کے پاس ہے، یہ ان کی ضرورت ہے۔ اس خوشخبری کو اپنے سینے میں دفن نہ رکھیے۔ آج ضرورت ہے خاندانوں اور کلیسیاؤں میں اندریاس جیسے شاگردوں کی، مسیح یسوع کا شاگرد اندریاس جو اناجیل کے اندر لوگوں کو مسیح سے ملاقات کرواتا ہوا جگہ جگہ ملتا ہے۔ اس کی جب اپنی ملاقات مسیح یسوع سے ہو گئی، نجات مل گئی، یہ لڑکا خاموش نہیں رہا۔ ارے یہ
किया, अपने भाई शमौन के पास चला गया जो पतरस के लाया और उसकी मसीह से मुलाकात करवाई। उसके बाद यही इंद्रियास छोटे बच्चे जिसके पास रोटियां और मछलियां थी उसे मसीह यीशु के पास लाता हुआ दिखाई देता है। यही इंद्रियास यूनानियों को मसीह यीशु से मिलाता हुआ दिखाई देता है। आज कलीसियाओं में मसीही खानदानों में इंद्रियास जैसी स्पिरिट का फुकदान है। अरे ऐसी स्पिरिट चाहिए आज ईमानदारों में, निजात याफ्ता लोगों में, जो खुशखबरी को अपने सीने में दफन न रखे बल्कि दलेरी से दुनिया के साथ शेयर करे। अरे ये दुनिया इस खुशखबरी की मोहताज है, जरूरत है इस जहान को ऐसी खुशखबरी की, क्योंकि जो खुशखबरी आपके पास है इस खुशखबरी में जिंदगी है, इत्मीनान है, तसल्ली है, उम्मीद है। जिसके पास ये खुशखबरी आ जाती है अरे उसके अंदर जिंदगी लौट आती है। हालेलुया। क्या आज आप मसीह की गवाही देने के लिए तैयार हैं? क्या आज आप इरादा करते हैं कि मैं मसीह का गवाह बनूंगा? कि जिसके पास खुशखबरी होती है वो दलेर होता है, उसको मौत का खौफ नहीं रहता, वो दुनिया की परवाह नहीं करता, वो अपनी हालत और अपने हालात की परवाह भी नहीं करता, बल्कि उसके अंदर मसीह की मोहब्बत जिंदा हो जाती है। और जिसके अंदर मसीह की मोहब्बत है वो मसीह के लोगों से और दुनिया से मोहब्बत करने लगता है। दूसरों का बोझ, दूसरों का एहसास और दूसरों की फिक्र उसके दिल में जिंदा रहती है और इस बोझ को लेकर वो दलेरी से दुनिया में निकलता और खुदावंद की गवाही को शेयर करता, सलीब के पैगाम को शेयर करता, नजात के पैगाम को शेयर करता। आइए हम सब इन बातों पर गौर करें, इन स्ट्रेंज मैसेंजर से मिले, इनके हालात पर गौर करें। आइए हम सब अपने सर को झुकाएं और अपनी आंखों को बंद करें और अपने आप को मसीह की खुशखबरी दुनिया में सुनाने के लिए खुदा उनके आगे, खुदा उनके हुजूर में अपने आप को रखें और पाक उनको कहे कि तू मुझे तैयार कर, तू मुझे दलेर कर, तू मुझे कुव्वत दे, तू मुझे जोर दे। आइए हम सब अपने सर को झुकाएं और अपनी आंखों को बंद करें। आसमान और जमीन के खालिक और मालिक, जिंदा जलाली आसमानी बाप, दिल की गहराइयों से खुदा शुक्रगुजारी करते हैं इस खूबसूरत वक्त के लिए, इस खूबसूरत मौका के लिए और इस कुव्वत बख्श कलाम के लिए। खुदा हम अपने आप को और तमाम जानों को जो इस आवाज को सुनती है यीशु जी आपके मज़बा पे लाकर मिन्नत करते हैं। पाक जी हमारी रहनुमाई कीजिए, दिल को मजबूत कीजिए, सोचों को मजबूत कीजिए। हमें खुशखबरी का ये पैगाम अपने सीने में दफन करने के लिए नहीं बल्कि दलेरी से दुनिया में शेयर करने के लिए खड़ा कीजिए, तैयार कीजिए। खुदावंद जो ब्लेसिंग्स, जो बरकतें आपने अपने बच्चों को अता की, अपने बच्चों को ये फजल बख्शिए कि वो और लोगों के लिए भी बाइस बरकत साबित हो सके। अपने बच्चों को छुइए, तमाम सुनने वालों को छुइए और अपने कलाम के सबब से, अपने कलाम के वसीला से यीशु जी बड़ी बरकत अनायत फरमाइए। ये सब कुछ मांगते हैं मसीह यीशु के जिंदा जलाली और इकदूस नाम में, आमीन। जिंदा आसमानी बाप अपने इस तसल्ली बख्श कलाम के सबब से आप सबको बड़ी बरकत अता करें।